ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم جوان بھی غلام بھی آزاد بھی عورت بھی
उस वक्त की यूसुफ को कायल नहीं है क्यों माल इलाज से लाया था क्यों नहीं फकत तराजू कुरान ये जितने फितने हैं ना सुनन में ये मुआज बिन जबल पहले से बात है और मैं कब आएगा एक आदमी कुरान का इल्म हासिल करेगा फिर कहेगा यार लोग मेरे पीछे नहीं चलते बदल क्या वजह अल्लाह ने मैंने कुरान ना पढ़ ये बीमारी सबको ले गई और मैं मेरे मनु लोग मंदे क्यों नहीं माल इलाज से लाया था क्यों नहीं क्या हो गया लोगों को तो मैं आलिम तो हूं मैं मुफस्सिर कुरान भी हूं मैं शेखुल हदीस भी हूं तो लोग मेरे पीछे क्यों नहीं चलते इसकी क्या वजह है तो फिर वो खुद कहेगा कि ये लोग मेरे पीछे उस वक्त तक नहीं चले गए हत्ता अब तदया लहुम गैरहु जब मैं इनके लिए जब तक एक नया रास्ता नहीं निकल रहा जब तक कायदे इंकलाब नहीं बनूंगा और जब तक मैं दीगर का इंकार नहीं करूंगा हत्ता अब हर जगह हम गैरा ये मुआज़ बिन जबल मसनद इशार पर बैठ कर फरमा रहे थे वक्त आएगा कि अहले सुन्नत व जमात के अंदर जाहिर है बड़े बड़े लोग मौजूद होते हैं छोटे गुम हो जाते हैं छोटा कहता है नहीं मुझे लोग क्यों नहीं अल्लामा कहते भाई मुझे डॉक्टर साहब क्यों नहीं कहते मन पता नहीं डॉक्टर साहब ने क्या हुआ कैनेडा में बैठ कर मुझे दिल पड़े अपने आप में आला हजरत बरेली मुझे मदीना पाक तो मुझे दिल पड़ गया हूं ये कनाडा में बैठ के मुझे दिल पड़ा उन्होंने कहा जी मेरे पीछे लोग क्यों नहीं चल रहे उन्होंने कहा तो तेरे पीछे काम लोग चलने के लिए सारी मिल्लत खड़ी है और उलमा खड़े शुयूख खड़े ये सारे कह रहे मुकाबला तीन चक्कर काम की था उन्होंने कहा भाई क्या सारे कह रहे हैं मैं बड़े नवी दर जरा फिर मन लोग कहने नहीं मैं आप आज की बात नहीं मैं तो सियासत के अंदर से बात बयान कर रहा हूं सुभान अल्लाह ये तो मुआज़ बिन जबल ने फरमाया एक वक्त आए तो वैसे भी मेरे आगे ने फरमाया कि गैर आज इलम से खाना ही नहीं है जिम्मे जंजीर के गाने मोतियां के सोने के हीरे जवाहरात के हार बने गैर है तो तुम्हारी कोई पड़ी ना एक के है ना तो आड़ी जिम्मेदारी भी तुझे किसी को इलम हासिल करना है तुझे वेख रहे हैं मैं किसी को पढ़ना है एक है असातिज़ा की जिम्मेदारी ਜਿਹੜਾ ਗੈਰ ਆਲਮ ਇਲਮ ਸੇ ਕਾਮ ਹੈ ਚੰਦ ਲੱਗੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕੋ ਡਾਲਰ ਦੇ ਵੀ ਕੀ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਆਲੇ ਸੁਨਨਤ ਦੇ ਸੋਚੇ ਕੀ ਦੀ ਮਿਲਦਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਸਿਰਫ ਕਿਸੇ ਦੀ ਚਮਕ ਤਮਕ ਤੇ ਪਗੜੀਆਂ ਦੇ ਇਦਾਰੇ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਕਮੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਉਹ ਗਲਤ ਬੰਦਾ ਕਿ ਇਤਨੇ ਇਦਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਅਬੂ ਦਾਊਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾਹ ਬਿਨ ਉਮਰ ਦਾ ਇੱਕ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਸੀ ਮੁਲਕ ਸ਼ਾਮ ਆਂਦਾ आप लोग पता चलिया भाई वो हदीस तकदीर के बारे में गल करना आप लोग को खत लिखा आपने फरमाया अल्लाह बलगनी तकल्लम फी शय मिन अल कदर वल्ला तकुब इलैया फरमाया बस यानी हो गई मैं सुनया कि तू तकदीर के बारे में गल की थी आज के बाद मैं खत नहीं लिखा हो गई यार इतने की कह रहे नहीं जी वो भी अहले सुन्नत तो है मैं सुन्नत की अब्दुल्लाह बिन उमर का कभी गलत नहीं करते एक हुजूर की नबूवत को जा पाया एक इमाम आलम को जा पाया एक मुताज कादिर को जा पाया जरा एक सिद्दीक अकबर को जा पाया फिर अहले सुन्नत वो अहले सुन्नत है इतना बड़ा कि वो जिब्रे अकबर मैं दिल्ली शरीफ का काम ही प्यार करना कि मुफ्ती साहब लाहौर और चल के जाके एक बंदे का चैलेंज कबूल किया सुभान अल्लाह एक वो इदारा है जिन्हें कि हम दोनों को दाखिल नहीं होने देंगे भाई तू फिर दस दिन खड़ा कहने पास है भाई भाई अजीब दरवाजा बंद करने का मतलब तू खड़ा कर के नाल तू केड़े दीन की अंदर का तुझे दीन बना पढ़ा दे दीन जी हम उनको भी दाखिल नहीं होते होने देंगे जो रसूलुल्लाह की नबूवत के जो है वो कायल है उनकी नबूवत को मानने वाले हम उनको भी दाखिल नहीं होने देंगे और जो मुनकर है उनको भी दाखिल नहीं होने मदरसा बढ़िया किस वास्ते बोले मेरे पास माशाल्लाह ये जामिया पूरी अलीरिया के हुजूर के दीन की गैरत वास्ते नहीं उठण गए ये उसे उलमा पढ़ के अपनी पगड़ियां सीधियां करते रह गए जब हुजूर की नामुस पे मसला आवे किधर मौलाना को ठंडा लग जाए किधर मौलाना साहब को पुलिस वाले के नाम धक्का ना दे देवे ये तो मतलब है मैं झूठ मार रहा हूं तेरे नाम पे जाओ सीधा
جھوٹ ہے سارا اللہ حضرت سے پھر روٹیاں کھانے والے پر شیر پڑتے ہو ناموس سے رسول کا مسئلہ آ رہے تھے مولوی کے پڑھا جنت جانا ملاقات کرنی جنت مسلم شریف
آپ فرماتے ہیں میرے نزدیک اس بابے والوں کی محنت ہی زیادہ معلوم ہے، بکری کی محنت نہیں ہوں گا کہ نہیں رہ گئی گل رسول اللہ کے بارے بندہ کر بیٹھا ہوں انہوں بچانا ہوں جناب نہیں جی فلاں ہے نہیں جی فلاں ہے نہیں جی فلاں ہے نہیں جی وہ قاعدے کے خلاف ہے نہیں جی اس نے سنت تو بڑا بھائی کیا ہے کام کام تو اس بابے نے بڑا بڑا کیا جی عبداللہ نے مبارک زیارت کرنا چاہ رہے لیکن بابا جب ہاتھ سے ہٹ گیا عبداللہ کی مبارک کرنے اور میری میرے نزدیک احبا وہ زیادہ معلوم ہے ان میمنیاں بس ہوں جناب سے سرکار بنائی گئی ایک میمنی کینیڈا میں بیٹھی تھی کہتے ہیں 13 گھنٹے کی تقریر آئی ہوئی 13 گھنٹے کی جس طرح کانٹے سے پتہ ہے پنڈا جی مرغی میں ساسا مرغی نے کی تو میں اپنی چارپائی سے کہتے میں کہتے کون ہے بیٹھی ہوئی میں کہا مرغی اتنے کیوں بیٹھی ان کا منڈا آیا ہے کہتے ہیں وہ جگہ کوئی بھی لگی تو کون ہے چارپائی سے بڑھ گئی انہوں آئی ہوئی اسی تقریر 13 گھنٹے تیسری رات تو کتھوں کڈی بھائی یا تو سانو دس 13 گھنٹے کے بجائے تو اتنی گل کر بھائی تو غازی ممتاز نال کھڑیا یا غازی ممتاز دے مخالف اے دو لفظی گل کرنی چاہیے 13 گھنٹے کی تقریب ساڑھے وہ جی بڑا علم ہے اس کو میں کہ جی بڑا علم ہے تھلے اردو والے تھلے رکھ کے نا اردو والی اتنے عربی والی کتاب رکھ کے پڑھنا میں اس نے منن والے نو چیلنج کیتا ہویا کدوں کا جب جواب کوئی نہیں آیا میں کہ 3 مہینے جو تو مولا تے 3 مہینے تن نال دی اعلی حضرت پریمی کے پرتاوا دی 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 پہلی جلد دا جڑا خطبہ ہے نا 3 مہینے نو مولا دے جے تو 32 گھنٹے رٹائے ترجمے نال ما اعراب سنا دے وے اسی اس نو مولوی مان لو او جتے تے بڑی دور ہے سبحان اللہ لیکن اے لو نماز تو سامنے پڑے گا اس پتہ والے جی قران میرے کول پیا اودے تو اسی پڑھوانا ہے اے جی میرا لگے ہو جے پڑھ لوے تے ترجمہ کر لوے اسی نو مولوی تو بیٹا نے ڈاکٹر دا پتر تے بعد اے جو بھی فرید الملہ دے وظیف پڑھ لے شاگردوں کہ منافق کی زبان تے کلمہ حق جاری ہو جائے ایس گل تے میں تانوں ڈرانا تے شاگرد بڑے دانا سن انہاں کہ حضور ساڈے کو کوئی تھرمامیٹر ہے سانو کیویں پتہ چلے گا کہ مولوی صاحب حق تو ہٹ گئے تے سانو کیویں پتہ چلے گا کہ منافق کی زبان تے کلمہ حق جاری ہو گیا آپ نے فرمایا کہ راہ میں سوال تو ٹھیک کیتا ہے فرمایا مال تشابہ علیہ کا میں نکلے وقت خطیب اپنی حضرت 20 سال بیٹھے تھے جناب کو بڑی گل کی اجازت تو دس دے ماں 20 میں نے 20 صاحب فرمانے میں اس کو کیا کہ ایک کہنے تو پہلے تو مر جاتا تھے جنگل سے ایک حضرت باز نے جب فرمایا کہ تیرے تو حتا تک پورا مارا نہ بھی حاصل کرے گا تیرے پر جو تو سمول بھی نہیں کر پہنچے تھے تو ایک کمی ما تشابہ علی کا من کلمت الحکیم تینو اس حکیم مطلب مولوی دی گل سمجھ نہ آوے یار اے او مولوی نے جنو کم سب نے خیرات رکھی تنویر الانصاف رکھی گلشن نے توحید الرسالت رکھی تو پریشان ہو جائے تو کہے تن میں مولوی نے کی کہنا چاہتا ہے یار اس ویلے سمجھ لو نہیں او مولوی اے صاحب نے سن گل دس کی دسی اے مال جبر دی گل
فرمایا بندہ غلط ہوئے منافق کی پہچان کی میں دسی تھی فرمایا بندہ غلط ہوئے تو دی گفتگو سن کے متاثر ہو جائے فرمایا یہ ہے بھی منافق کی زبان تے کلمہ ہے حق دا نہیں ایسی منافق اے میرے یار ویسے جڑا مارے ہوئے تے تسلی ہو رہی ہے اے صورت حال خوفناک میں گفتگو کی لمبی چوڑی پوری کر کے میں تو ایسے زیارت پر سے آیا جامعہ اے شاہ صاحب فرمانے کہ میرے ابا جی نہ پہن گیا ہو جائے لاہور کے خطیب صاحب نے ملاقات ہوئی تو خطیب صاحب بھائی میرے ابا جی نے روٹی ہاتھ کمائی کے کہنا کہ بھٹوں کے اسائن بڑے غلط ہیں بھٹوں نے یہ چاپ جو آئے کہ پھر کمان بھائی بھٹوں کے اسائن بڑے غلط ہیں کہنے کوئی سانو ہوں یقین ہو گیا شاہ جی فرمانے میں میں نے یقین ہو گیا کہ بھاٹی چاہو کہ سانو کسی چھونا پھیل گیا اور مولی صاحب نے اتنا ڈرایا یہ کہایا ہمیں اصل تک ٹائم ہویا کہ حضرت پیر سید محدث سے حافظ الحدیث میرے پاس الفاظ منظر آنے کا کتاب ہے ہمارے بزرگ سلام اس پر جس کے نام لے وہ ہر زمانے میں پڑھا دیتے ہیں تو بڑا آسان فروشی کے فسانہ یہ تو قیامت کو پتہ چلے تھا حضور کے غلام کے تو حضور پر چل گئے ہم سب اشر چلیں گے شاہ یا اقبال کے ساتھ اور قافلہ ہوگا رہا ہم قافلہ اقبال کے ساتھ یہ تو تعداد کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر ضرورت شاہی فرمان نے بڑی اثر سا ٹائم ہو یاد ہے میرے والد گرامی نے فرمایا مولانا عبد الدیف صاحب انہوں نے مولانا نیازی کو لے جاؤ لکشمی شکشا ہوگا کہنے جب نیازی صاحب جو رسی پہنچے کہ نیازی صاحب فرمان نے بٹوں کون ہوتا ہے ہم یہ کر دیں گے بٹوں کون ہوتا ہے ہم اس پیسے کر دیں گے کہنے میرے ابا جی نے بنا دسر سے بھیجا تھا مقصد سی بھائی دوست دل بندے پر بیٹھا تو میرا تو پتر مکھی بھی نہیں پہنچ رہا یہ درست ہے پارے مجھے میں کہاں نیازی صاحب کو پیسہ دیا نیازی صاحب کو ہو کیا ہے تو پھر ساتھ یقین ہوا ہے میں بکھی پہنچ جاؤں شاید تک کچھ نہیں ہوتا شیر دے لالا سسو نے بیش کو ان حدام نے بیش را تعدید کو اقبال کہتا ہے بڑے بڑے شیر کی عمر نہ تے بیڑا کی صحبت دے درمن تے وہ بھی بیڑ بڑھ جانے ہیں اقبال کہتا ہے میں تاں گزرے ہیں تے بیڑیا کے چرے بیڑا میں چھے تے انہیں کیا وہ شیر آتا نوں کی ہویا کہتا ہے بیڑ میں سب تبلیغ کی تھی کہ تمہیں اللہ سے ڈر نہیں لگتا ہاں تم روزانہ ہمیں کھاتے ہو اللہ کو کیا جواب ہو وہ کہتا ہے کہ میں شیر کہتا میں ڈر گیا کہ بھائی کیا مر والے دن میں بیڑا جو روز کھانا میں بھائی بیڑ میں کیا مجھے کی کر گئے انہوں نے کہا جس طرح ہم کھا سکتے ہیں تم بھی کھاؤ وہ شیر بیڑا بھی پہ چلے وہ کسی بندے نے سمجھایا ہوا چلیا تیرا کام کھا کھانا نہیں پھر شیر چڑیا بیڑ روپیا لے کے دم سے گھس چکے سر ساڈے بڑے نا میرے والد گرامی خود اے نہیں مطلب کوئی تعلیم ہے زمیندار ہاں بارہ اپنی جمی شیفی ہے والد صاحب دام بھی رکھتے سن رکھ کے دادان پان کے کھانے سن میں کہنا جناب میں اتنا گھا پڑا ہے یار کھول دو کھائے کہتے ہیں اپ سارا تک ماں نہیں پتہ پتہ ماں نہیں پتہ رکھ کے دادان کھول دو تے دنگ دس لیں نا پان کے لوگ پائے کہ تلو جو دا چل رہے نا تے دنگ دس لیں میں کہا اچھا جی یہ کی مطلب بھی رہ گئے گل سمجھ آئی وہ جب گا کھا کے آگے کان سے گسا بیٹھ گیا ہوں جب پوچھ رہا بھیڑ والی بھیڑ کو چک کریا کوئی نہ پھر واپس آ گیا یہ کتاب کا شیش رہا تھا عظیم دوست انہاں کیا کہ وہ گوشت خوشی کھا گئے انہاں کہتے ہیں اب کا پتہ تکا تھا یہی ہے کہ شیر بھی گا سکتا ہے نام بھی گسا بیٹھ گیا ہے لیکن انہاں شیر ہے یہ اپنے کام مات گسا آج بڑی ترقی کے نام پر جدت ہاں جی ایک بات کہنا میں جب یورپ میں پڑھن گیا نا تو میں اسے دیکھا کہ فرنگی لوٹ سے فرنگی لاڈ ایک لوٹ سے فرنگی نے کہا آپ نے پسر سے کہ مطلب دو طلب کا کہ آم نہ ہوتے ہی سہر سینے میں رہے رازے کو تو کام نہ تو بہتر کرتے نہیں کبھی معلوم کو تیموں سے زیر
کشتیاں چلا دیں تیر لگے خود تو میرا بلاول سے کہہ دیں یہاں کون غلام بنا دیتا بات کرنا سرنگی جی گل کی نا آج وہ سارے بچے ایسی ہی مدد وہ آپ نے ابھی آپ نے جدید نہیں پڑھا میٹرک نہیں کی اور میٹرک میں آپ کو میٹرک کی تھی تو جس کرنے کے بعد کرائے میں ایسے دس سال لگا دینا اس کے بعد بچے نماز بھی کوئی نہیں آتی سانو دس سال دو اس کے بعد بچے بنا کے دیں سارے رمادی تنخواہ کی نہیں ہونی کچھ بھی نہیں پروفیسر ایک پروفیسر کی طرف کی تھی مولانا فضل احمان صاحب سر میرے ساتھی کلاس میں انہوں نے ایم اے بھی کی تھی پی ایچ ڈی بھی کی تھی وہ کہتے ہیں میں پنجاب یونیورسٹی کیا پڑھا 16 سال ایم اے بھی کی تھی کہتے ہیں ایک پروفیسر کے آنے ہی کوئی نہیں سی جب میں کلاس میں ہوتا سی ایک پروفیسر آیا جو انہیں را را یا را اور رات رات رہنا رہتا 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 معروف تھی کہ لوگ پڑھائی بلیک بورڈ لے کے را اصل میں را یا تھا پھر کیا ہوا یا تو ہر ایک مانگ والے مفتو والے سے بدل گئی اے جناب معروف روئی روئی یا رو روئی یا روئی اللہ روئی نہ روئی نہ اے مجہور تے معروف 40 منٹ سے تیویاں جس نے پڑھائی کی تے تنہا کتنی تھی 80,000 روپیہ 1.5 لاکھ روپیہ میں کہا اے ایک جلدان کے اسی ایک دن نہیں پڑھا دے دے سر پہلے سال ہی پڑھا دے دے تسی 16 سال کے بعد ماضی کی کتاب پڑھا دے کتنا لاہور لے کے بیچو دنیا کا کوئی مسئلہ ہوئے جی اس پٹی ہوئی چٹائی سے بیٹھنا محتاج اس کا ممبر تھی لبنیا اور کائنات اچ پیرنٹ کوئی نہیں بہنا کسی دے حضرت سید ابو برکات رحمتہ اللہ علیہ کو مولوی صاحب آئے نے کہ مقتدیاں بڑے زیادتیاں کر دیں آپ نے فرمایا جلیا جمعے والے دن وہ بھی تیرے پیر اچ بیٹھ کے صبر کر دیں تو بھی کوئی صبر کی کر اس واسطے اپنے عزائم بلند رکھنے تسی ہاں دینی مدارس تے طلباء قیامت تک رسول اللہ دے مہمان ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ مہمان نو بھی کوئی مہربان کا خیال رکھنا چاہیے کھاؤ نبی پاک دے دین دے ایس مہنگائی دے زمانے چ بل بھی جناب 50,000 مدرسے تے آئے کھڑے تہن بلا دا پتہ نہیں استاداں دیاں تنخواہاں دا پتہ نہیں روپے مہنگائی مدرسے مہنگیاں دے سستیاں تہن تو پتہ تل نہیں پتہ بجلی کتنے چلی گئی تہن پڑھ رہے ہو جناب وہ کتابوں موتی سن کے تے جناب چلے جاندے ہن تے کہندے کہ استاد کھڑیاں رکھ کے سانو پڑھاؤ اتنے اسی تھوڑے نال رسائیے کیوں تھوڑے اسی نال رسائیے اتنے اس واسطے کہ جب حضور دے دین دے گل آوے تے پھر اٹھ کی نہ کرنا ہے ختم کرے دا اللہ تعالی فرمائے تو تیرا اللہ ہم سے کرا سبحان اللہ حلال کرنے دا ویلا آ جائے نا حضرت سید ابو الاصحاب قاضی کو جب پتہ چلا نا انبیاء باؤ سے جیل حیدرآباد جیل سے کہ میرے پتر کو پھانسی ہو گئی سید خلیل احمد قاضی کو تو آپ نے فرمایا ساری زندگی نبی پاک کے کھینچ کے روٹیاں جب کھائیں اب حلال کرنے کا وقت ہے اب حلال کرنے کا
کا آپ جو کہ یہاں پڑھ رہے اس لیے وہ میں بات آپ کی ختم کر کے تنقالی اس تعلیم کے انتظام میں پیا چاہتا لوگ تے فرنگی کہ انہوں نے کہا یہ غلام نہیں رہندے مسلمان انہوں نے کہا میں تینوں دستا ہے سدا غلام رہن گے انہوں نے کہا وہ کی انہوں نے کہا تعلیم کے انتظام میں داد کر اس کی خودی کو ہو جائے بنائے تو جدھر چاہے سے کہتا ہوں تعلیم میں ہو جی پڑھاؤ جڑی اکلا اگریزا کرن گیا مسلمانوں نے پتر کر گھر بیٹھ کے نہیں جی وہ دین بڑا سخت ہوتا ہے دین میں بھی سختی نہیں ہے دین دین اخلاق سے پھیلا ہے دین درواز سے نہیں پھیلا خود اٹھ کے تقریر کر اسلام سے تلوار سے نہیں پھیلا میں کبھی تلوار مار نہیں پھیلے تھے رسول اللہ تلوار پکڑ کے کتنے صدقات کی خود تشریف لے گئے جب آپ لائی دنیا تو تشریف لے کر کے حضور کے گھر دنیا میں ایک روپئے بھی کوئی نہیں سی اگر ہے تو بھی تو روپئے بنتا بھی تو لائی کے دور آڑی کر اور نہ آپ کی ذرا دی جو ہوتی کون سی ریل رکھی ہوئی جوان نے بدلے اور صدی کے اکبر نے بات چھوڑائی لیکن بارہ کے سب دیا دروارہ حضور کے تک کٹ کر گئی اس نے سبحان اللہ ایک ہی پیدا ہوں جو نسی اپنی امیت ہوں پہلے نہ رکھتے ہیں ہمیں کرنا کافر کی موت سے کیا رجل آپ جس کا دل کم کہتا ہے اسے مسلمان کی موت مر خالی تلوار نکلنا مولی صاحب کے ڈر کر کمی جانا انہوں کی بات ہے تلوار بدل اس لیے کہتا ہوں تو وہ دل کیا ہے کہ خالد بن ولید کا میں ان کے شام گیا خالد بن ولید کے مزار ہوتے تھے آپ کا فرمان لکھے ہوئے ہیں قوم خالد بن ولید کی نہ حضرت اور وفات ایک آپ خالد بن ولید اس ویل کی تھی جب دنیا کو جان لگے یہ کی تھی حدیث و قضا و قضا لحمن وما فی جسد شبر اللہ وفی دردت و بسیم اوسان اور اللہ بدردت و بسیم اور آنا اس طرح نہیں وما فی جسد شبر اللہ وفی دردت و بسیم اور رمیت و بسام اوطانت و درمت آپ نے فرمایا میری جسم دیں بالشتہ نہیں بچی جسے تلوار تیر کے دیزر اللہ